الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم صدق الله العظيم وجاء في الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال لا تزال تنفع لا إله إلا الله وترد عنهم العذاب والنقمة ما لم يستخفوا بحقها قالوا ما الاستخفاف بحقها يا رسول الله قال تظهر المعاصي ولا تنكل ولا تغير أو كما قال عليه الصلاة والسلام اسٹیج پر تشریف فرما محترم مکرم علماء کرام مدارس اسلامیہ کے ذمہ داران اور سامعین بزم نوجوانان اسلام اور خصوصاً اس ادارے کے روح نوا حضرت مولانا اظہار الحق صاحب اور نالدی میں جلسہ جناب مولانا ڈاکٹر پروفیسر شکیل احمد صاحب قاسمی میرے لیے بڑی سخت آزمائش ہے کہ ہمارے بزرگوں نے بڑوں نے جو صبح سے جن کا خطاب آپ کے سامنے ہوتا رہا ہے اور خطاب کے جتنے رخ ہو سکتے ہیں مدارس اسلامیہ سے کسی قسم کا تعلق اور ربط ہو سکتا ہے ملک و ملت سے جس درجے بھی اس کا تعلق اور ربط نکالا جا سکتا ہے ان تمام موضوعات سے آپ نے خطاب سماعت کیا ہے اخیر میں مجھے یہ ذمہ داری دی گئی ہے میں نے اس موقع پہ قرآن پاک کی ان آیتوں کی تلاوت کی ہے جو جنہیں حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف منسوخ کیا جاتا ہے ان کی زبان سے اللہ رب العزت نے اپنا کلام پیش کیا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ کے حضور میں دعا کی اے میرے پروردگار میرے باپ کی مغفرت کر دیجئے میرے باپ کی بخشش فرما دیجئے وہ راہ سے بھٹکے ہوئے ایک پیغمبر جو خلیل اللہ اللہ کا خلیل ہے جس کو اللہ نے خود خلیل بنایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا اللہ نے حضرت ابراہیم کو خلیل بنایا وہ اپنے اللہ سے اپنے خدا سے اپنے مالک سے یہ عرض کر رہا ہے کہ رب کریم میرے باپ کی مغفرت فرما دیجیے اور یہ بھی اس وعدے کا ایک حصہ ہے جو انہوں نے چلتے چلتے اپنے باپ سے وعدہ کیا تھا لا استغفرن لك ہم آپ کے لیے استغفار کریں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا
کے تعلق سے اللہ رب العزت نے کیا فرمایا؟ اللہ رب العزت کا ارشاد ہوتا ہے اور اس ارشاد کے ساتھ اللہ کے رسول حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے عرض کیا تھا کہ وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، کہ مجھے رسوا نہ کیجیے قیامت کے دن، میرے باپ کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہوں اور میں اللہ کا خلیل، تو میرے لیے بڑی رسوائی کی بات ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جواب ملتا ہے یوم لا ينفع مال ولا بنون، آج کا یہ دن ایسا ہے کہ نہ کوئی مال کام آ سکتا ہے اور نہ بیٹے کام آ سکتے ہیں۔ کیا گزر گئی ہوگی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، کیا سوچا ہوگا انہوں نے؟ اور اس آیت کے تناظر میں اس حقیقت کو اپنے ذہن میں آپ تازہ رکھیے کہ اللہ رب العزت کے حضور میں وہ دن جب آئے گا اور ہم سب کی پیشی ہوگی، تو اس دن نہ کوئی مال کام آئے گا، نہ جائیداد کام آئے گی، نہ کوئی عہدہ و منصب کام آئے گا اور نہ رشتے ناطے کام آئیں گے۔ اس دن تو رشتے ناطے ٹوٹتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم شان یغنیہ، یوم یذن شان یغنیہ، ہر فرد ایک دوسرے سے کترا رہا ہو، ہر فرد ایک دوسرے سے بھاگ رہا ہو، باپ بیٹے سے، بیٹا باپ سے، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے، دوست دوست کے، کوئی کسی کے کام آنے کے لیے تیار نہیں ہو۔ البتہ حدیث پاک کے اندر ایک تذکرہ ملتا ہے، ایک شخص کی پیشی ہوگی اور اس کی پیشی پہ اس کی نیکی اور اس کی بدی دونوں کا جب توازن قائم کیا جائے گا تو اس کی بدی ایک بڑھی ہوئی ہوگی اور ایک نیکی کم ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جا ایک نیکی کہیں سے لے آ، میں تجھے بخش دوں گا، بدی اور نیکی دونوں برابر ہوں۔ وہ شخص نکلے گا، اپنے بھائی کے پاس جائے گا، اپنے بیٹوں کے پاس جائے گا، اپنی بیوی کے پاس جائے گا، اپنے باپ کے پاس جائے گا، کوئی اس کے لیے ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ آج باپ بیٹے کے لیے، بیٹے باپ کے لیے، بیوی شوہر کے لیے، شوہر بیوی کے لیے، نہ جانے کتنے اللہ کے احکام کو توڑتے ہیں۔ شادی بیاہ کا موقع دیکھیے، نکاح کا موقع دیکھیے، کتنی چیزیں جو ہے اللہ کے حکم کے خلاف انسان کرتا ہے۔ باپ سمجھتا ہے کہ یہ غلط ہے، لیکن بیٹوں سے مجبور ہو کر کے، بیٹیوں سے مجبور ہو کر کے، گھر کی عورتوں سے مجبور ہو کر کے وہ اللہ کے حکم کو توڑتا ہے، لیکن کل یہ ایک نیکی کے لیے ترسا لیں گے، دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ بلاخر وہ شخص پریشان ہوگا، ایک شخص پوچھے گا کیوں پریشان ہو، کیا بات؟ وہ کہے گا ایسی ایسی بات، وہ کہے گا کہ میرے نام اعمال میں تو ایک ہی نیکی ہے، ساری برائی ہی برائی ہے، میرے نام اعمال میں ایک ہی نیکی ہے اور ساری برائیاں ہیں، اب میرا کیا بنے گا، چلو میں تمہیں دے دیتا ہوں۔ ایک نیکی وہ دے دے گا، اور جب وہ لے کر کے اللہ کے حضور میں پہنچے گا تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کس نے تمہیں نیکی دی ہے؟ وہ کہے گا فنا نے مجھے نیکی دی ہے، رب کریم اس کے نام اعمال میں تو ایک ہی نیکی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا خوش ہوں گے، لوگوں اتنا خوش ہوں گے کہ فرمائیں گے کہ جاؤ تمہیں بھی بخش دیا اور تم جاؤ اس کا ہاتھ پکڑ کر کے اسے جنت میں لے کر کے جاؤ۔ آخرت میں اگر ایک نیکی کوئی دیتا ہے، یہاں ایک نیکی دیتا ہے تو دس نیکی اسے ملتی ہے، ایک خیر کا کام کرتا ہے تو دس خیر کے برابر اس کو ملتا ہے، 700 گنا تک اس کو ملتا ہے۔ وہاں ایک نیکی پر اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کا فیصلہ فرما دے۔
مشکات شریف کے اندر روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں جانے والوں کی لائن لگی ہوگی اور جنت میں داخل ہونے والوں کی بھی لائن ہے. جہنم میں جانے والوں میں ایک شخص ایسا ہوگا جو جنت میں جانے والوں کی ایک شخص پر نظر اس کی پڑے گی تو وہ کہے گا، بھائی میں نے تمہیں ایک گلاس پانی پلایا تھا، تم سخت پیاس میں مبتلا تھا، گرمی کا زمانہ تھا، پانی کے لیے لوگ ترس رہے تھے، میں نے ایک گلاس پانی تم کو پلایا تھا، تمہیں یاد ہے کہ نہیں؟ وہ کہے گا بے شک مجھے یاد آیا، تم نے فلاں موقع پر مجھے پانی پلایا تھا. کہے گا آج میں جہنم میں جا رہا ہوں، اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی جنت میں داخل فرما دے. وہ کہے گا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ کے حضور میں وہ سفارشی ہوگا اس ایک گلاس پانی کے حوالے سے اور دعا کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا قبول فرما لیں گے اور اس ایک گلاس پانی پلانے کے عوض میں اس کی دعا کی قبولیت کا ثمرہ یہ ہوگا کہ اسے جنت میں داخل کیا جائے. ہمارے سامنے ٹھاکر جی ایک بڑا عجیب جملہ پیش کر گئے کہ انسان تھوڑی محنت کرے تو نیتا بن سکتا ہے اور نیتا محنت کرتا رہے تو انسان نہیں بن سکتا. ایسی بات نہیں، لیکن حالات کے تنازع میں انہوں نے جو بات کہی ہے اس کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن اسلام نے یہ مثال پیش کی ہے، ہمارے جمشید جوہر صاحب نے جس پانی کا تذکرہ کیا کہ ماں پانی کے ذریعے بچوں کو بہلا رہی تھی، وہ واقعہ بھی کتنا ہے. وہ نیتا کیسا تھا، وہ سردار کیسا تھا، وہ قائد کیسا تھا، وہ خلیفہ کیسا تھا، وہ نگہبان و پاسبان کیسا تھا، وہ چمن کا رکھوالا کیسا تھا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک شب اپنے غلام حضرت اسلم کو لے کر کے نکلے. شام کا قافلہ آیا ہوا تھا، اس قافلے کی خبر گیری کے لیے نکلے کہ قافلہ دوسری جگہ سے آیا ہے، اسے کیا ضرورت ہے، جائزہ لے رہے تھے. اچانک دور ایک چوہا جلتا ہوا نظر آیا، اس طرف بڑھے تو دیکھا کہ خاتون چولہے پر ہانڈی چڑھائے ہوئے ہیں اور دو بچے اس کے آس پاس بلک بلک کے رو رہے ہیں، چیخ چیخ کے رو رہے ہیں. قریب پہنچے تو پوچھا، بھائی کیا بات ہے، بہن کیا بات ہے، کیوں یہ بچے رو رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ بات یہ ہے کہ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، کئی وقت کا فاقہ ہے، یہ بچے بھوک سے بیتاب ہیں، تڑپ رہے ہیں، میں نے ان کو دلاسہ دینے کے لیے، تسلی کے لیے میں نے ہانڈی چڑھا رکھی، اس میں کچھ نہیں ہے سوائے پانی کے، تاکہ دیر تک پانی ابلتا رہے اور یہ تسلی حاصل کرتے رہے یہاں تک کہ نیند آ جائے اور سو جائے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ منظر دیکھا، فوراً واپس ہوئے حضرت اسلم اپنے غلام کو لے کر کے اور بیت المال کا دروازہ کھلوایا اور آٹے کی بوری اپنے اوپر اٹھائی. غلام اسلم کہہ رہے ہیں حضرت رہنے دیجئے، ہم لے کر کے چلیں گے. کہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اگر پوچھ لیں کہ تمہاری حکومت میں، تمہاری خلافت میں ایک خاتون، بےکس خاتون کے دو بچے بھوکے بلک رہے تھے، سسک رہے تھے، تو تم کیا جواب دو گے؟ میں کیا جواب دوں گا؟ یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں لے کر پہنچاؤں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آٹے کی بوری اٹھائی، گھی کا ڈبا لیا، میٹھی چیز شکر یا گڑ جو بھی اس وقت میسر تھی، کھجوریں وہ لی اور لے کر کے اسلم کے ساتھ اس مقام پر پہنچے اور پھر اس ہانڈی میں اس آٹے کو ڈال کر کے، کھجوریں ڈال کر کے، گھی ڈال کر کے خود آگ جلا رہے ہیں، پھونک رہے ہیں اور اس کو چلا رہے ہیں، تیار کر رہے ہیں، یہاں تک کہ حلوہ تیار ہو گیا. جب تیار ہو گیا، ہانڈی اتر گئی تو اسلم نے کہا، حضور اب تشریف لے چلیے، رات بہت دیر ہو گئی. فرمایا کہ نہیں،
جلوے کو نکال کر کے ٹھنڈا کیا گیا اور بچوں کو کھلایا گیا. کھانے کے بعد جب بچے مسکرائے اور کودنے لگے کھیلنے لگے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے تو حضرت اسلم نے کہا کہ اتنی دیر آپ بیٹھے رہے. فرمایا کہ دیکھو جب میں آیا تھا اور اس وقت یہ بچے تڑپ رہے تھے, رو رہے تھے بھوک کی وجہ سے, تو میں نے یہ چاہا کہ ان بچوں کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے, تو اس مسکراہٹ کو دیکھنے کے لیے میں بیٹھا ہوا تھا کہ یہ مسکرائیں ہنسے تب میں ہنس جاؤں. یہ تھے قائد, یہ تھے ملک اور ملت کے نگہبان. اسلام نے یہ نمونے پیش کیے, اسی لیے ملک آزاد ہوا تو مہاتما گاندھی سے جب پوچھا گیا کہ کس قسم کی حکومت قائم کی جائے, کون ہمارے لیے جو ہے نمائندہ ہو سکتے جس کا نمونہ ہمارے سامنے ہو, تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام دیا. ان کی حکومت 10 سال کے اندر 22 لاکھ مربع میل پر حکومت قائم ہو گئی, لیکن کہیں ظلم و ستم کی ایک مثال نہیں ملی. ایسا امن و امان, چاہے مسیحی ہو چاہے یہودی ہو, چاہے مسلمان پڑھا لکھا ہو یا ظالم یا جاہل گوار ہو, ہر ایک کے ساتھ انصاف کا معاملہ ہے. اگر آج حکومتیں شرک کے ساتھ کفر کے ساتھ قائم رہتی ہیں, حضرت مولانا سید ابوالحسن علی حسنی ندوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حکومتیں شرک کے ساتھ قائم رہیں گی, کفر کے ساتھ قائم رہی ہیں, لیکن حکومتیں ظلم کے ساتھ قائم ہیں. ظلم آیا ہے تو حکومتوں کا زوال آیا ہے. ظلم جس حکومت کے اندر, جس پارٹی کے اندر, جس تنظیم کے اندر, جس ادارے کے اندر, جس اجتماعیت کے اندر آئے گا, وہ انتشار انتشار اور فتنہ اور فساد کی آماجگاہ بن جائے. لہذا یہی کہ آپ دیکھیں گے کہ مغربی طاقتیں آج جن کے اندر بہت فساد, عیاشیاں مکاریاں عیاریاں کون سی ہیں جو ان کے اندر نہیں پائی جاتی, لیکن اگر آپ ان کے اندر ایک چیز ہے سوشل زون کے اندر, یہ اجتماعی نظام کا جو ہے اس میں ظلم و زیادتی پر بہت حد تک کنٹرول کرتے ہیں اپنے ملک کے اندر. جب جارج بش کا کی حکومت قائم تھی امریکہ کے صدر کی, اس زمانے کا واقعہ ہے کہ جارج بش کی لڑکیوں نے غلط گاڑی چلا دی, ٹریفک پولیس نے پکڑ لیا, پکڑنے کے بعد فائن کیا اور ان بچیوں نے فائن ادا کیا. میڈیا والے پہنچ گئے جارج بش کے پاس اور جارج بش سے پوچھا کہ آپ کو کیسا لگا آپ کی بچیوں کو پولیس نے پکڑا اور پکڑ کر کے ان پر فائن کیا, تو آپ کو لگا کیسا؟ جارج بش نے کہا یہی تو ہمارا وہ انصاف ہے, یہی وہ قانون ہے جس کی بالا دستی نے ہمیں اس ملک کا طاقتور صدر کی کرسی پر بٹھایا ہوا. ایسے ہی آسٹریلیا کے وزیر اعظم کے بارے میں نے پڑھا کہ آسٹریلیا کا وزیر اعظم ایک دفعہ سمندر کے کنارے بوٹنگ کرنا اس نے شروع کیا, وہ ایک بوٹ پہ ایک کشتی پہ بیٹھ گیا, بوٹ چلانا شروع کر دیا, پولیس والوں نے پکڑ لیا. کیوں؟ اس لیے کہ ضروری ہے کہ جب بوٹنگ کرے کشتی چلائے تو سیفٹی جیکٹ وہ پہن لے, تاکہ کہیں اگر کشتی ان بیلنس ہو جائے تو ڈوب نہ سکے بچ سکے. وہ بغیر جیکٹ پہنے بھی چلانا شروع کر دیا تو اس کو پکڑ لیا حکومت نے, پولیس والوں نے, اور فائن کیا $200. وزیر اعظم آسٹریلیا کا, اس کو پولیس نے پکڑا ہے, $200 اس نے ادا کیا. میڈیا والے پہنچ گئے کہ آپ تو وزیر اعظم ہیں اور آپ کو ان پولیس والوں نے پکڑا ہے اور $200 آپ نے فائن دیا. اس کا جواب یہ تھا کہ قانون کی بالا دستی ضروری ہے, میں نے پکڑنے والے پولیس کو پروموشن دیا ہے, ترقی دی ہے, اس لیے کہ اس نے مجھے پکڑا اور مجھ پر فائن. لوگوں, اس تناظر میں اپنے ملک کے احوال کو دیکھو. آج گھوٹالا ہی گھوٹالا, بینک سارے اگائے چلے جا رہے ہیں, اور ابھی جیسا ہمارے ڈاکٹر شکیل صاحب نے 27% کے سارے
ساری رعایا ساری حکومت کے سارے لوگ کو ہے ہندوستان کے روز اس میں بٹوارا کر رہے ہیں اور 73% وہ لے کر کے بھاگے چلے جا رہے ہیں اور ان پر کوئی روک کوئی ٹوک نہیں ہے کوئی گرفت نہیں ہے گرفت ہے تو بیچارے اس کے اوپر جس نے اپنی بیوی سے کسی وجہ سے تنگ آ کر کے اس نے طلاق دے دی اور 3 طلاق دے دی تو اس کو 3 سال کے لیے جیل جانے کی راہ ہموار کی جا رہی ہے اور اس کے بعد اس کی فکر نہیں ہے کہ وہ بچے کیا کھائیں گے اس کی بیوی کیا کھائے گی اس گھر میں رہ بھی پائے گی کہ نہیں رہ پائے گی جس کو دیکھ کر کے ہماری خواتین ہماری مائیں اور بہنیں تڑپ گئیں بلک گئیں کہ یہ کیا ہو رہا ہمارے ساتھ انصاف کی بات کہی جا رہی ہے یہ تو سراسر ظلم ہے کہ جہاں 1 روٹی کا ٹکڑا ہم کو مل رہا تھا وہ بھی ملنے والا اب نہیں ہے جب میرا شوہر ہی چلا جائے گا اور جیل کی ہوا اس کو کھانی پڑے گی تو پھر ہم کہاں جائیں آج لاکھوں کی تعداد میں خواتین نے شریعت پر اعتماد کرتے ہوئے اللہ کے رسول کی سنت پر اعتماد کرتے ہوئے انبیاء علیہ السلام کی سنت پر اعتماد کرتے ہوئے قرآن پاک پر اعتماد کرتے ہوئے اس انصاف پر اعتماد کرتے ہوئے جو اللہ رب العزت نے نازل فرمایا ہے لاکھوں خواتین نے لکھنؤ کے اندر کلکتے کے اندر بمبئی کے اندر دلی کے اندر اور ابھی آپ کے پٹنہ کے اندر ہونے جا رہا ہے مظاہرہ کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں پھر واپس لو واپس لو واپس لو لیکن ہر دھر کی کا حال یہ کہ اس پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی حالانکہ جمہوری ملک بار بار کہا جا رہا ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس لیکن یہ زبانی چیزیں ہیں دل سے اس کا کوئی تعلق نہیں دل کالا ہو چکا ہے لوگوں لہذا لوگوں کے اور عوام کی پریشانیوں کی طرف توجہ دینے کے بجائے دوسری چیزیں پیش آ رہی ہیں جس کی طرف ہمارے ٹھاکر جی نے کہا کہ زندگی بھر کرتا رہے محنت تو انسان نہیں بس انسان ہوگا تو انس آئے گا انسان ہوگا تو توحش دور ہو سکتا ہے انسان ہوگا تو محبت پیدا ہو سکتی ہے انسان ہوگا تو ہمدردی کا جذبہ پیدا ہو سکتا ہے انسان ہوگا تو اس کے لیے تڑپ جائے گا جس طرح حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ جائے گا جس طرح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بڑھیے کو جس کو دیکھا تھا گٹھری لیے بیٹھی ہوئی ہے پوچھا بڑھی اما کیا بات کہنے لگی میرے گھر والے ہم کو چھوڑ کر کے بھاگ گئے یہ کہتے ہوئے کہ محمد آ گئے محمد آ گئے وہ مار ڈالیں گے کاٹ ڈالیں گے مجھ کو چھوڑ کر کے چلے گئے بیٹا میں یہ گٹھری لیے ہوئے بیٹھی ہوں میں بھی بھاگنا چاہتی ہوں محمد کے گھر سے کہ وہ آئیں گے تو مار ڈالیں گے مجھے یہی بتایا گیا ہے آپ نے کہا ماں کہاں جانا چاہتی ہو گٹھری سر پہ اٹھا لیا کہا چلو یہ اس دن کا واقعہ ہے لوگوں جب حضرت سعد بن عبادہ کی زبان سے یہ نکلا تھا اليوم يوم الملحمة اليوم تستحل الكعبة آج کا دن تو جنگ کا دن ہے آج کا دن تو ہے خونریزی کا دن ہے آج کا دن ہے سب کو جو ہے سبق پڑھا دیا جائے گا جنہوں نے ظلم کیا ہے زیادتی کی ہے آج کا دن وہ ہے کہ خانہ کعبہ کو پاک و صاف کر دیا جائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب آپ نے یہ بات بتائی گئی کہ حضرت سعد بن عبادہ نے فرمایا جن کے ہاتھ میں انصار کا جھنڈا موجود ہے تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکمت عملی اختیار حضرت سعد بن عبادہ کے ہاتھ سے جھنڈے کو لے کر کے آپ کے لڑکے کے حوالے آپ کے لڑکے کے حوالے کیا ان کو جو ہے قائد بنا اور اس میں یہ کہ وہ کیوں یہ جملہ کہا انہوں نے اور آپ نے کہا اليوم يوم المرحمة اليوم يوم المرحمة آج کا دن تو رحم و کرم کا دن اور پھر اللہ کے رسول نے اعلان فرمایا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے وہ محفوظ جو اپنے گھر کی کنڈی بند کر لے وہ محفوظ اور خانہ کعبہ کے جنوب میں سارے لوگ جو جمع تھے اور جو بس اس کے انتظار میں تھے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن جن کو ستایا گیا ہے مارا گیا ہے گالیاں دی گئی ہیں اور جن کو تڑپایا گیا ہے 3 سال تک جیل ابی طالب نے پانی پانی کے قطرے قطرے کے لیے ان کو جو ہے
مجبور کیا گیا ہے. آج ان کا فیصلہ ہمارے لیے ہوگا. کیا فیصلہ ہوگا؟ گردن زدنی ہم قرار پائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اعلان فرمایا کہ جاؤ تم سب آ جاؤ. لا تصریب علیکم اليوم, آج تم پہ کوئی داروغین نہیں, کوئی گرفت نہیں. وہ سردار, وہ پیغمبر, وہ سید الاولین والآخرین, وہ ساری دنیا کے لیے رحمت للعالمین, وہ گٹری اٹھائے ہوئے سر پر چلے جا رہے ہیں اور بڑھیا ساتھ ساتھ جا رہی ہے, کچھ بکتی ہوئی جا رہی ہے, کچھ کہتی ہوئی جا رہی ہے. اور جب ایک مقام پر وہ پہنچ گئی جہاں جسے اسے یہ تسلی ہے کہ یہاں محمد نہیں پہنچ پائیں, وہاں اس نے کہا بیٹا یہاں رکھ دو, اب مجھے اطمینان ہو گیا, اب مجھے اطمینان ہو گیا محمد یہاں نہیں آ سکتے. بڑھیا نے چلتے ہوئے پوچھا بیٹا نام کیا ہے تمہارا, تم کون؟ آپ نے فرمایا ماں میں ہی محمد ہوں, میں ہی محمد ہوں, جس محمد سے تم ڈر رہے تھے وہی میں محمد. قدموں میں گر پڑی. یہ تھا اخلاق نبوی جس کی وجہ سے اسے اسلام کی دولت ملی اور اسلام پھیلا ہے لوگوں اس ملک کے اندر, ساری دنیا کے اندر. اخلاق کی ماں سے, اخلاق کی چوٹ سے, اخلاق کی سوغات سے, تلوار سے نہیں پہنچا ہے, تلوار سے نہیں پھیلا ہے. اگر تلوار سے پھیلتا تو سب سے زیادہ آبادی دلی اور اس کے اطراف میں بلکہ 100% آبادی بنگال میں نہ ہوتی, انڈونیشیا میں نہ ہوتی, ملیشیا میں نہ ہوتی. اخلاق سے پھیلا ہے. لہذا اخلاق لے کر کے آئے ہمارے اسلاف اور انہوں نے اس کے ذریعے اس کو یہ کیا, بھیجے گئے. حضرت شیخ عبد المحدث دہلوی رحمت اللہ علیہ بڑے بزرگوں میں سے, حدیث کا درس مسجد نبوی میں دیا کرتے تھے. اور حضوری کی کیفیت, حضوری ایک اصطلاح ہے ہمارے علماء کے ہاں, جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری کیفیت, اللہ کے رسول کا دیدار ہوتا رہتا ہے, ان کو حضوری کا مقام حاصل تھا. ایک دفعہ انہوں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں عبدالحق ہندوستان جاؤ, ہندوستان جاؤ, یہ ملک ہے, ہندوستان جاؤ. کس لیے؟ پہلنے کے لیے, سیر و تفریح کے لیے نہیں, جاؤ وہاں پر اور حدیث کی تبلیغ و اشاعت کرو, سنت کی تبلیغ و اشاعت کرو, یعنی مدرسے کی بنیاد ڈالو, دورے کی بنیاد ڈالو, بخاری شریف پڑھانے کی بنیاد ڈالو. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا حضور یہ حضوری کی کیفیت ہم کو کیسے ملے گی؟ میں جب چاہتا ہوں آ جاتا ہوں, مراقب ہوتا ہوں اور آپ کا دیدار ہو جاتا ہے. میں جب ہندوستان چلا جاؤں گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی فرق نہیں آتا ہے, دور سے بھی یہ کیفیت حاصل ہو سکتی ہے, کچھ فرق نہیں آتا دور و قریب سے. ذکر حبیب کم نہیں, وصل حبیب سے کوئی فکر نہیں. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ وہاں سے ہندوستان آئے, دلی تشریف لے آئے. یہاں آنے کے بعد بھی انہیں فکر کیا ہے, اتنے بڑے محدث, اتنے بڑے عالم, فکر یہ ہے کہ کون اللہ والا ہے جس کے ہم جا کر کے تھوڑا وقت گزار لیں, اس کی فکر ہے. ایک دفعہ معلوم ہوا کہ ایک بہت بڑے اللہ والا تشریف لائے ہیں اور فلاں جگہ قیام پذیر ہیں, لوگ جا رہے ہیں ملنے کے لیے, وہ بھی چل گئی. جب وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا واقعی جگہ بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور چہرے مہرے چہرے بشرے سے بہت بڑے عالم اللہ والے نظر آ رہے ہیں. بہت خوش ہوئے, انہوں نے دیکھتے ہی بلا لیا قریب. جب قریب گئے تو انہوں نے ایک پیالہ پیش کیا, اس میں شراب تھی, کہا یہ پی لو. یہ دیکھتے ہی ان کی آنکھیں پھٹی پھٹی رہ گئیں کہ یہ اتنے بڑے بزرگ ہم سمجھ کے آئے اور یہ شراب کا پیالہ دے رہے ہیں. علماء کی آزمائش کیسے ہوتی ہے یہ بھی دیکھنے کے بعد انکار کر دیا تو اصرار بھی نہیں کیا انہوں نے. واپس جب آئے تو رات میں خواب دیکھا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فلاں جگہ قیام پذیر ہیں, ملنے کے لیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا مجھے بھی لے چلو, لوگوں نے ساتھ لے لیا. جب اس گھر کے دروازے پر پہنچے تو شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہی شخص جس نے شراب کا پیالہ پیش کیا تھا وہی لاٹھی لیے ہوئے کھڑا ہے, ڈنڈا لیے ہوئے کھڑا ہے دروازے.
سب کو تو اندر جانے کی اجازت دے رہا اور مجھے دیکھتے ہی ڈنڈا اٹھائے کہ چلے جاؤ نہ بستر پہ ماریں گے سر پھٹ جائے گا، یہاں چلا آیا۔ گھبراہٹ میں آنکھ کھلی تو سوچنے لگی کہ عجیب اور عجیب بات ہے، شراب کا پیالہ دے رہا تھا اور یہاں حضور کی نگاہ بانی کر رہا۔ پھر دوسرے دن اس کے یہاں گئے، پھر اس نے شراب کا پیالہ پیش کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں شراب حرام ہے، شراب حرام ہے، نہیں پیا۔ پھر رات میں وہی خواب دیکھ رہے ہیں، پھر دیکھ رہے وہ ڈنڈا لیے ہوئے کھڑا ہے اور ان کو اندر نہیں جانے دیا۔ تیسرے دن پھر اس کے پاس گئے، وہ کہہ رہا ہے ارے پی لو اگر چاہتے ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا تو پی لو۔ انہوں نے جواب کیا دیا لوگوں؟ جواب یہ دیا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں شراب حرام ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا ہے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ شراب ہے، جوا ہے، بتوں کی عبادت ہے، پانسے کے تیر ہیں، یہ ساری چیزیں شریعت نے حرام کی ہیں، ان سے بچو، پرہیز کرو، گریز کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ اگر یہ نہیں بچو گے تو تمہاری جائیداد تم کو نہیں بچا سکتی، تمہارے کارخانے تمہیں نہیں بچا سکتے، تمہاری مسجدیں تمہیں نہیں بچا سکتی، تمہارے کارخانے تمہارے ادارے نہیں بچا سکتے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں آج ہمارے نوجوان شراب کی لت میں لگی ہوئی، جوا ہم کھیلنے والے بن رہے ہیں اور نہ جانے کیسی کیسی برائیاں سماجی اور اجتماعی زندگی کے اندر ہمارے اندر درکر آئی ہیں۔ تو لوگوں بتاؤ ہم کامیاب کیسے ہوں گے؟ کیوں ہمارا وزن قائم ہو سکتا ہے؟ وزن کی چیز تو ہم چھوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اب جواب سنو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا جواب، وہ کہتے ہیں کہ سننے کا آنکھ کھول کر کے اگر ہزار دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا موقع ہو اور مجھے زیارت نصیب نہ ہو اس شرط میں کہ شراب کا پیالہ میں پیوں تو میں پینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ معمولی بات نہیں ہے، اللہ کے رسول کی زیارت ہزار دفعہ اگر مجھے میسر ہو لیکن شرط یہ ہو کہ شراب کا پیالہ پی لو تو ہم پینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آج ہم بڑی آسانی سے حرام کا ارتکاب کر لیتے ہیں، بہت پٹھائی کے ساتھ کر لیتے ہیں، خان پان کے اندر، تجارت کے اندر، معاملات کے اندر، واقعات کے اندر، احساسات کے اندر، شعور و وجدان کے اندر اور اپنوں کے ساتھ غریبوں کے اندر۔ یہاں تک کہ ابھی میں جس ہوٹل میں قیام پذیر تھا، جس ہوٹل میں مجھے شراب میں ٹھہرایا گیا، ہمارے مسلم بھائی کا ہوٹل تھا، لیکن ریسپشن میں نے دیکھا کہ ذات گاؤں پہ ایک مشرکانہ تصویر لگی ہے، مشرکانہ تصویر لگی۔ میں نے پوچھا یہ مسلمان کا ہوٹل ہے؟ ہاں مسلمان کا ہوٹل ہے، یہ کیوں لگے گی؟ اس کو دیکھ کر کے سمجھ ہی نہیں مسلمان کا ہو سکتا، ارے سب غیر مسلم بھی اس میں آتے ہیں، غیر مسلم آتے ہیں کیا جواب ہوگا؟ اگر ہوٹل میں جواب ہے تو گھر میں بھی جواب ہونا چاہیے، مسجدوں میں بھی جواب ہونا چاہیے۔ نعوذ باللہ، خاکم بدن، ایمان ایمان ہے لوگوں، ایمان ایمان ہے، ایمان کے ساتھ شرک کا شائبہ بھی آئے گا اللہ قبول نہیں فرمائے گا۔ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ وَتَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ۔ اللہ کا یہ وعدہ ہے، اُکھاڑ کر کے پھینک دے گا، ہواؤں میں تحریر ہو جائے، فضائیں نکل جائیں گی، وہ قابل قبول نہیں ہو سکتا ہے۔ میرا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ہزار دفعہ اگر حضور کی زیارت میسر آ رہی ہو لیکن شرط پیو کہ شراب پیو، میں پتن نہیں پی سکتا، اس لیے کہ شراب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کیا، اللہ نے حرام کیا، اور اللہ کا یہ حکم ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب۔ اللہ کے رسول نے جو دیا اسے لو اور جس سے منع فرما دیا اس سے رک جاؤ، اگر ایسا نہیں کرو گے تو اللہ کا لحاظ نہیں کرو گے تو اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ لہذا واپس آئے، رات میں سوئے، پھر خواب دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جا رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے۔ تیسرا دن پھر گئے تو دیکھا معیشت ڈنڈا لیے ہوئے کھڑا ہے اور کہہ رہا آئے
اتنے میں اندر سے آواز آ رہی ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ بھائی 3 دن ہو گئے مجھے یہاں پہ آپ تدیر ہوئے اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی آج تک ملنے کے لیے نہیں آئے, آج تک ملنے کے لیے نہیں آئے. یہ سن کر کے انہوں نے آواز, اے اللہ کے رسول میں یہاں حاضر ہوں, 3 دن سے میں آ رہا ہوں اور یہ ظالم مجھے اندر نہیں آنے دے رہا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اسی سے جاؤ اور اسے ختم کرو, تو نہیں آنے دے رہا. تلوار لیے ہوئے ایک شخص آئے اندر سے, تو یہ بھاگا اور بھاگ کر کے غائب ہو گیا. میں جب اندر گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے شاباشی دی اور کہا کہ تمہاری آزمائش تھی وہ شیطان تھا, تم کو وہاں سے بھیجا گیا تھا حدیث پاک کی تبلیغ و ارشاد کے لیے, سنت سنیہ کو قائم کرنے کے لیے, لہذا ایک آزمائش تھی جو انسانی شکل میں یہ ابلیس تھا جو بہروبیہ کی شکل میں پیر موقع بن کر کے بیٹھا ہوا. اس محبت نامے سے میں واقف ہوں لیکن میں صدر ہوں, اس لیے صدر کو تو روکا نہیں جا سکتا, بہرکر میں اس کا لحاظ کروں گا. یہ بات آئی, ایک واقعہ اور سنا دیتے ہیں اگر اجازت ہے. آپ کو صدر مان لیا نہیں جی, بہت اچھی بات ہے. ایک واقعہ اسی سے ملتا جلتا ہے, حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے. وہ جب مراقب ہوتے تو استغراق کی کیفیت تاریخ ہو جاتی ہے. ایک دفعہ استغراق کی کیفیت تھی تو انہوں نے کیا دیکھا, انہوں نے دیکھا کہ پیاس لگی تھی تو دیکھا ایک ساتھ سونے کے پیالے میں پانی لیے ہوئے کھڑے اور کہہ رہے ہیں پانی پی لیجیے. انہوں نے جب دیکھا تو دیکھا کہ سونے کا پیالہ ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ سونے کے برتن سے, برتن کو استعمال کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا, سونے کے برتن استعمال میں مردوں کے لیے سونا حرام, سونے کی انگوٹھی بھی نہیں پہن سکتا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک صاحب سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی نکال کے پھینک دیا. جب ان سے کہا گیا کہ اس کو لے لے تو کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سے منع فرمایا ہے میں اسے نہیں لے سکتا. کہا گیا کہ اپنی بیوی کو لے آ کے دے دینا, کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا اللہ کے رسول سے پھینکا ہے تو سونے کی انگوٹھی بھی نہیں. آج ہم مسلمان بچوں کی شادیوں میں دیکھتے ہیں کہ چین سونے کی انگوٹھی کون دے رہا ہے, ایک مسلمان دے رہا ہے, ایک مسلمان پہنتا ہے. اور سنت یعنی نکاح سنت کے مطابق کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, لوگوں اپنے عمل کے ذریعے ہم کہاں جا رہے ہیں. یہ معمولی باتیں نہیں, بہت اہم باتیں, اس لیے کہ سنت حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث پر جب پہنچے من عمل بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئت شہید, تو خیال ان کو ہونے لگا کہ ایک سنت پر 100 شہیدوں کا اجر ملے گا, 100 شہیدوں کا اجر ملے گا. لیکن انہوں نے اس حدیث کی تشریح میں افقات کے اندر یہ واقعہ بھی لکھا ہے کہ ایک شخص خواب میں دیکھا کہ اس کا انتقال ہو چکا ہے اور حشر کے میدان میں نام اعمال سب پیش کیے جا رہے ہیں اور اس کا نام اعمال نیکیوں کے ساتھ اتنا نہیں ہے کہ اس کی بخشش کا سامان ہو سکے. اتنے میں اس پلڑے میں جس میں نیکیاں تھیں ایک پوٹلی آ کر کے گری اور وہ پلڑا جو ہے جھک گیا اور اس کی مغفرت ہو گئی. تو اللہ عز و جل سے اس نے پوچھا رب کریم میرے پاس تو کوئی ایسی نیکی نہیں تھی, یہ کیا چیز جو گری اور میرا پلڑا جھک گیا. تو ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ لکھتا ہے کہ وہ مٹی اس میں تھی, اللہ نے فرمایا کہ دیکھو یہ میرے نبی کی سنت ہے, تم نے فرا کی کہ جنازے میں شرکت کی اور جو قبر پہ تم نے مٹی ڈالی ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرى پڑھ کر کے وہ مٹی میں نے جمع کر کے تمہارے ترازو کے اندر پلڑے کے اندر ڈال دیا ہے اور تمہارا پلڑا چھوٹ گیا. اس واقعے کو لکھ کر کے
اس خواب کا تذکرہ کر کے حضرت ملا علی قاری رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کہ مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ کے رسول کی سنت سے بازی ہے، لہذا ہم آپ سے کہیں گے، اپنے نوجوانوں سے کہیں گے، آج سنت سے اغماض بڑھتا جا رہا ہے، آج سنت سے انحراف ہو رہا ہے، ارے سنت، ہاں سنت، ارے کس کی سنت؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، لہذا اس پر عمل کرنا، اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ تو سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہ پانی ہے لیکن سونے کے پیالے میں ہم اس کو نہیں پیئے، اس نے کہا کہ اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہے، انعام خداوندی ہے، اس کو قبول کر لیجئے۔ کہا انعام خداوندی اللہ کے طرف سے ہے لیکن اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے، اللہ کے رسول نے سونا استعمال کرنے سے منع فرمایا، شریعت اللہ نے اللہ کے رسول کو دی ہے، لہذا اس پر عمل کرنا ہمارے لیے لازم و ضروری ہے۔ پھر خیال آیا کہ یہ شخص کہہ رہا ہے، یہ شیطان تو نہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا تھا کہ وہ پیالہ غائب، وہ شیطان تھا، شیطان تھا جو حاضر ہوا تھا، یہ زراعی کیفیت میں حاضر ہوا۔ اور جاتے جاتے اس نے کہا، سیدنا عبد القادر جیلانی بچ گئے اپنے علم کی وجہ سے، انہوں نے کہا کہ نہیں، علم کی وجہ سے نہیں بلکہ اللہ کے فضل و توفیق کی وجہ سے۔ انسان کا جوہر عقل ہے لوگوں، لیکن عقل کا جوہر علم ہے، اور علم کا جوہر اس توفیق الہی ہے، اللہ سے اس توفیق کو مانگو۔ حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ واقعہ کہ ہمارے اسلاف خواب میں بھی اس ایمان سے سرم و انحراف کرتے رہے، اتنا ایمان پختہ تھا، اسی لیے صحابہ کرام کہتے ہیں کہ تعلم الایمان قبل تعلم الکفر، قرآن پاک سیکھنے سے پہلے ہم نے ایمان سیکھا ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج اس ایمان کے پختگی کی، پختہ ایمان کی ضرورت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر وہ شخص جو قلب سلیم کے ساتھ آیا، قلب سلیم وہ ہے جس میں جو پاک ہو شرک سے، کفر سے، بدعات سے، خرافات سے، لغویا سے، حسد سے، جرم سے، فتنے سے، انتشار سے، دشمنی سے، عداوت سے، ان تمام چیزوں سے، ان تمام وائرس سے اس کو محفوظ رکھا جائے، وہ دل اللہ کے یہاں قابل قبول ہے، وہ دل اس کے لیے دلدل ہے، اور اگر نہیں تو وہ دلدل ہے جس میں پھنس کر کے اپنی زندگی کو تباہ کر لے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اس اجلاس کو قبول فرمائے، جو باتیں کہی گئیں اور کہی جائیں گی، اللہ ہماری زندگی کے اندر اس کو تابندگی عطا فرمائے، عمل سے آبیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا